بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، ہم آپ کی خدمت میں پروگرام ہم اور ہماری صحت لے کر حاضر ہیں، اور آج ہماری اس مجلس کا موضوع ہے ہومیوپیتھک دوا انسولین۔ سب سے پہلے ہم اس کی اہم علامات بطور خلاصہ آپ کی خدمت میں پیش کر دیتے ہیں۔ ذیابیطس، جگر اور لبلبے کے نظام کو درست کرنے کے لیے یہ اہم دوا مانی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اس کی دیگر تفصیلی علامات کا تذکرہ کریں گے۔ انسولین کا سب سے زیادہ اثر ذیابیطس کے مرض میں ہے۔ ذیابیطس میں اس کی چھوٹی طاقت استعمال کروائیں۔ یہ کاربوہائیڈریٹ کے اوپر آکسیجن کے عمل کو بحال کر دیتی ہے، جس کی وجہ سے جگر میں گلائکوجن محفوظ ہوتی ہے اور جگر اور لبلبے کے نظام کو درست کر دیتی ہے۔ ذیابیطس کی ایسی ابتدا جب جلدی علامات رہنما ہوں، چہرے کے کیل، گہرے پھوڑے، جلد کے سرخ داغ اور ہاتھ پر خارش والا ایگزیما، نکرس، مذکورہ حالتوں میں اس کا استعمال دن میں 3 مرتبہ کھانے کے بعد مفید رہتا ہے۔ جلدی سوزش پیدا ہوتی ہے، پھوڑے، پھولی ہوئی رگوں کے زخم اس کے ساتھ بکثرت پیشاب آتا ہے، اور یہ اس کی اہم علامت ہے۔ مقدار خوراک 3x اور بلند طاقت دن میں 2 سے 3 بار حسب ضرورت استعمال کی جا سکتی ہے۔ ناظرین کرام، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ آئندہ کسی نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔